السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں آپ سبھی لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، اگر آپ لوگوں کے کمپیوٹر میں سے یا پھر ونڈوز میں سے یا پھر آپ لوگوں کی فلیش ڈرائیو میں سے کسی بھی طرح کا ڈیٹا ڈیلیٹ ہو گیا ہے، چاہے وہ فوٹوز ہو، ویڈیوز ہو یا کسی بھی اور طرح کی فائلز ہوں، تو آپ اس کو کس طرح سے ریکور کر سکتے ہیں، تو آج کی ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ تو اس ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھتے رہیے، اور اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو ہماری طرف سے آنے والی لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی رہیں۔ تو چلیے دوستوں، شروع کرتے ہیں۔ دوستو، آپ لوگ اس ویب سائٹ پہ آ جانا ہے اور یہاں سے اس سافٹ ویئر کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، جس کا نام ہے ڈیٹا ریکوری، جو کہ ونڈر شیئر کا ایک بہت اچھا سافٹ ویئر ہے۔ تو ایز یوزول میں آپ کو ڈسکرپشن میں اس ویب سائٹ کی لنک دے چکا ہوں، آپ اس لنک کو فالو کر کے اس ویب سائٹ پہ آ سکتے ہیں۔ تو دوستو، میں نے آلریڈی اسے ڈاؤن لوڈ کر کے انسٹال کر لیا ہے، تو میں چلیے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ میری فلیش ڈرائیو ہے اور اس میں چند فوٹوز ہیں، میں آپ کو پریویو کروا دیتا ہوں۔ اور دوستو، میں ان سب کو ڈیلیٹ کر دیتا ہوں۔ اور دوستو، یہ سب ڈیلیٹ ہو چکی ہیں۔ اب آپ کو کیا کرنا ہے کہ آپ کو اپنے اس ڈیٹا ریکوری سافٹ ویئر میں آنا ہے، اور یہاں سے آپ کو اپنی فائل سلیکٹ کرنی ہے، جس طرح کی فائل آپ ریکور کرنا چاہتے ہیں، جو فائل آپ کی ڈیلیٹ ہو چکی ہے۔ آپ اس سافٹ ویئر میں دیکھ سکتے ہیں، آپ کو کافی سارے آپشنس مل جائیں گے، اپنی فوٹوز ریکور کر سکتے ہیں، کوئی بھی آڈیو ریکور کر سکتے ہیں، کسی بھی طرح کی ویڈیو ریکور کر سکتے ہیں، اور بھی بہت سارے آپشنس یہاں پر اویلیبل ہیں۔ تو ہمیں صرف اور صرف ابھی یہاں سے فوٹوز ریکور کرنی ہے، تو ہم فوٹوز پہ چیک مارک کر دیں گے، اور یہاں سے آپ کو نیکسٹ پہ کلک کر دینا ہے۔ اب دوستو، ایک نئی ونڈو اوپن ہوگی، یہاں سے آپ کو آپ کی ڈرائیو سلیکٹ کرنی ہے، جس ڈرائیو میں سے آپ کا ڈیٹا لاس ہوا ہے اور آپ ریکور کرنا چاہتے ہیں۔ تو میری فلیش ڈرائیو یہ ہے، تو میں اس کے اوپر چیک مارک کر کے یہاں سے نیکسٹ پہ کلک کر دوں گا۔ دوستو، میں یہاں سے اب سٹارٹ پہ کلک کرنا ہے۔ دوستو، یہ تھوڑا سا ٹائم لے گا، اور سکین ہونے کے بعد ہماری فائلز ریکور ہو جائیں گی۔ دوستو، فائنلی اس نے ہماری فائلز ریکور کر لی ہیں۔ تو آپ کو کیا کرنا ہے، یہاں سے آپ کو اس فولڈر پہ آ جانا ہے، اور یہاں پہ دوستو آپ کو دو فولڈر مل جائیں گے جس میں آپ کی پکچرز موجود ہیں۔ تو میں اس فولڈر کو اوپن کرتا ہوں اور آپ کو دکھاتا ہوں، یہ پکچر میں ڈیلیٹ کی تھی اور یہ یہاں پہ ہمارے ریکور ہو چکی ہے۔ دیکھ سکتے ہیں دوستوں، نے یہ پکچرز ڈیلیٹ کی تھیں، ریکور ہو چکی ہیں۔ اگر آپ ان پکچرز کو ریکور کرنا چاہتے ہیں، آپ کو سمپلی کیا کرنا ہے، پکچر کو اوپن کرنا ہے اور یہاں سے ریکور پہ کلک کر دینا ہے، اور آپ کی پکچر آپ کی فوٹوز ریکور ہو جائیں گی۔ دوستوں، امید کرتا ہوں آپ کے لیے میری ویڈیو بہت ہیلپ فل رہی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کو بھی ضرور لائک کریں۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اللہ حافظ دوستوں۔